لارنس روڈ پر واقع لاہور آرٹ گیلری میں ہونے والی نمائش ہیر اینڈ ناؤ میں عدیلہ سلیمان، محمد علی تالپور، حسنات محمود، نوشین سعید اور محمد زیشان کی تخلیق کردہ فن پارے آویزہ کیے گئے ہیں۔ پانچوں مصوروں نے اپنے کام مختلف میڈیمز میں تخلیق کیے ہیں، جن میں مارکر آن کینوس، گریفائٹ آن پیپر، لیزر سکورنگ آن پیپر، سٹیل، لوہا، دھات اور فائبر گلاس شامل ہیں۔ وی فیس وار، وی فیس ٹیررزم، وی فیس جینڈر کے ایشو، یہ ساری چیزیں جو ہیں، پاپولر کلچر، ریلیجس ایکسٹریمزم، یہ ساری چیزیں، ان چیزوں کے بارے میں آرٹسٹوں نے بات کی ہے۔ آئی ہیو بین ورکنگ وتھ دا کانسیپٹ آف ڈیتھ فار ا وائل، سو آئی واز ورکنگ وتھ ڈیڈ برڈز اینڈ آئی واز کریئٹنگ شینڈلیئرز اینڈ اسکرینز میڈ آؤٹ آف ڈیڈ برڈز، اینڈ دس از دا فرسٹ ٹائم دیٹ آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ ڈیتھ تھرو یو نو ہیومن فارم۔ فنکاروں کا کہنا تھا کہ انہوں نے حالات حاضرہ کے آرٹ اور ماضی کے آرٹ کو خوبصورتی کے ساتھ کینوس پر منتقل کیا ہے۔ بیسک انسپریشن ہے وہ لائک ساؤتھ ایشین آرٹ پریکٹسز ہیں، میوزک، ڈانس، کیریگرافی، چیزوں کو کس طرح سے آپ سمپلیفائی کر کے کوئی چیز کریٹ کر سکتے ہیں وداؤٹ اینی امیج۔ پہلے کالونلزم تھی، اس کی ایک فارم تھی جو ڈائریکٹ جا کے کالونیز بناتے تھے، اب دوسری فارم ہے جس میں آپ وہ اپنی جگہ پہ رہتے ہیں لیکن اکانومی کے تھرو through other sources they are doing the new colonialism. تو میں نے بھی اسی طرح سے ان کے کام لے کر ان کے نیچے اسی طرح سے میڈ ان چائنا، میڈ ان پاکستان، میڈ ان سری لنکا یا میڈ ان بنگلہ دیش سے کیا۔ نمائش دیکھنے کے لیے آرٹ سے دلچسپی رکھنے والوں کی کثیر تعداد نے گیلری کا رخ کیا۔ لاہور اور کراچی کے مصوروں کی یہ نمائش 22 جون تک جاری رہے گی۔ کیمرہ مین شعیب صفدر کے ساتھ رضا زیدی، سٹی 42۔